السلام علیکم خواتین و حضرات، میں ہوں ساجد اقبال اور آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں پرفیکٹ کیور اردو میں۔ آج کی ہماری ریمیڈی ایک اور زبردست ریمیڈی ہے جو کہ گرمیوں کے موسم کے اندر آپ کا رنگ گورا کرنے کے لیے ہے۔ نوجوان لڑکیوں اور لڑکیاں جو اپنے رنگ کی وجہ سے فکر مند ہوتے ہیں، ان کے لیے زبردست سن بلاک بھی ہے اور رنگ گورا کرنے کی ریمیڈی بھی ہے۔ اس موسم میں اگر آپ 5 سے 10 منٹ بھی دھوپ میں رہ لیں تو آپ کا رنگ جھلس جاتا ہے، سیاہی مائل ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے میں ایک زبردست سی ریمیڈی آپ کو بتانے والا ہوں۔ تو اس ریمیڈی کو بنانے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے یہ آپ کے سامنے ہیں، ہمارے پاس موجود ہے۔ میں نے یہ لیا ہے جی ایک چمچ، یہ والا، یہ جو چمچ ہے میرے پاس ٹیبل اسپون، یہ میں نے لیا ہے یوگرٹ، دہی، اور میرے پاس موجود ہے دوسری چیز ہے وہ ہے لیمو، اور تیسری چیز میرے پاس ہے جی ناریل کا تیل، اور چوتھی چیز میرے پاس ہے وٹامن ای کا کیپسول۔ تو چلتے ہیں اس کی تیاری کی طرف۔ آپ کو میں بتاتا ہوں کہ اسے آپ نے تیار کیسے کرنا ہے۔ تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہ جو دہی ہے، دہی کے اندر آپ نے یہ ہاف ٹیبل اسپون ناریل کا تیل یہ آپ اس کے اندر ڈال دیں گے۔ ہاف ٹیبل اسپون ناریل کا تیل اس کے اندر ہم نے ڈالا، اور اس کے ساتھ جو دوسری چیز ہم نے ڈالنی ہے وہ جی یہ لیمن ہے۔ لیمن بھی میں نے یہ دیکھیں ہاف کر کے رکھا ہوا ہے۔ ہاف لیمن کا رس آپ نے ایک دفعہ کی ریمیڈی بنانے کے لیے استعمال کرنا ہے، تو میں اس کو نچوڑ لیتا ہوں، بعد میں اس سے بیج نکال لوں گا۔ تو یہ ہاف لیمن کا رس میں نے اس میں اچھی طرح سے نچوڑ دیا ہے۔ تو جو تیسری چیز جس میں ڈلے گی وہ ہے جناب وٹامن ای کا کیپسول۔ تو وٹامن ای کے کیپسول کو ہم کاٹ کے اس کے اندر ڈالتے ہیں۔ اور اب ان تمام چیزوں کو ہم اچھی طرح سے مکس کر لیں گے، اچھی طرح مکس کر لیجیے گا تاکہ تیل، دہی اور وٹامن ای کا جو کیپسول ہم نے اس میں ڈالا ہے اور لیمو کا رس جو ہم نے اس میں ڈالا ہے، یہ سب چیزیں مل کر یکجان ہو جائیں اور بہترین سی ایک پیسٹ آپ کے پاس تیار ہو جائے۔ اور اس پیسٹ کو آپ نے استعمال کیسے کرنا ہے یہ میں ابھی آپ کو ہم بتاتا ہوں۔ تو آپ نے اسے کرنا صرف یہ ہے کہ جو آپ کی جلد، ہاتھ ہوں، آپ کے پاؤں ہوں یا چہرے کی جلد ہو، آپ نے اس کو آپ لے لیں روئی یا آپ ہاتھ کی مدد سے ایسے اچھی طرح سے اس کو آپ نے اس کے اوپر لگانا ہے، اور 5 سے 7 منٹ تک آپ نے اس کا مساج کرنا ہے، اور اس کے بعد اس کو آپ نے تقریباً 15 سے 20 منٹ آپ نے اس کو لگا رہنے دینا ہے، اور اس کے بعد سادہ پانی سے آپ اس کو دھو لیں گے۔ تو آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کی جلد نرم و ملائم بھی ہو جائے گی، اور آپ کی جلد کے اوپر جو سیاہی سی دھوپ کی وجہ سے آ گئی ہے وہ اتر جائے گی۔ اور آپ اس کو اگر مستقل 15 دن تک استعمال کر لیں گے تو آپ کے جو جلد ہے اس کا رنگ بالکل نکھر کے گورا ہو جائے گا۔ تو میں یہ امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو کائنڈلی تھمز اپ دیجئے، اور اس کے ساتھ اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور اگر آپ نے میرا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے، اور بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور اچھی ریمیڈی کے ساتھ۔ السلام علیکم۔